मुहर्रम का रोज़ा रखना मसनून है, 7, 11 का या 9 का शामिल कर दिया जाए। हुजूर जब तशरीफ़ लाए मदीनातुल मुनव्वरा में तो हुजूर ने देखा कि यहूद रोज़ा रखते थे, तो पूछा तुम रोज़ा क्यों रखते हो? तो उन्होंने कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कब्तियों से इस दिन निजात मिली थी। तो फरमाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हक़ हमारे ऊपर ज़्यादा है। तो हुजूर ने रोज़ा रखा और फिर फरमाया कि अगले साल अल्लाह ने चाहा तो हम 7 एक रोज़ा और शामिल करेंगे ताकि उनसे मुशाबहत ना हो जाए। अददी मुशाबहत से भी बचने के लिए हुजूर ने कहा कि हम 2 रखेंगे। तो रोज़ा अगर आशूरे का रखना चाहें तो उसके लिए सुन्नत यह है कि 7 या 9 का शामिल करें या 11 का शामिल करें। तो जो अफजल तरीन रोज़े हैं उनमें से आशूरे के रोज़ों का भी शुमार होता है। तो अगर मुमकिन हो तो जिनको अल्लाह ने सेहत अता की है, तो आजकल इतनी शिद्दत की गर्मी भी बाकी नहीं रही, तो वो ये रोज़े रखें, ज़िक्र व फ़िक्र के अंदर इन अय्याम को गुजारें, अपने वालिदैन की कब्रों पर, अइज़्ज़ो अक़रबा की कब्रों पर हर जुमे को जाना चाहिए। उसके अलावा भी जब मौका मिले, ये रिवाज जो पैदा हो गया है कि 9 मुहर्रम को या 10 मुहर्रम को मिट्टी डालने के लिए वहाँ कब्रिस्तान में जाया जाता है, ये 8, 10, 15 साल से शुरू हुआ है, जबकि इसकी कोई असल नहीं है। तो अगर आप रूटीन से जाते हैं तो आपको हर जुमे को जाना चाहिए वालिदैन की कब्रों पर, और वहाँ जाके हर जुमे को सूरह यासीन की तिलावत करनी चाहिए। तो साल के बाद सिर्फ 10 मुहर्रम को या 9 मुहर्रम को जाना, ये बहरहाल इस दौर की ईजाद है, ये कोई मसनून नहीं है और ये कोई सुन्नत नहीं है। तो रूटीन से अगर कोई जाने वाला है तो चला जाता है तो कोई हरज नहीं है। तो बाकी ये बड़े अशरफ अय्याम हैं, बाबरकत अय्याम हैं और इनको बहुत सारी निस्बतें हासिल हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के साथ यौम आशूर को निस्बत हासिल है, और इसके अलावा भी बहुत सारे आली मर्तबत जो है वो हस्तियों के विसाल का दिन भी है, और बहुत सारे वाक़यात इस दिन जो है वो रूह पज़ीर हुए हैं। तो ये इस लिहाज से बहुत ही बाबरकत और जो है वो मुबारक यौम है। तो इस दिन को ज़िक्र व फ़िक्र में, इबादत में बसर कीजिएगा और अपनी ज़िंदगी की एक एक साथ को अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर लगा देने के जज्बों से सरशार होके ज़िंदगी गुजारिएगा। हज़रत इमाम पाक उन्होंने अपनी ज़िंदगी दीन के लिए कुर्बान कर दी। तो ये 10 मुहर्रम हमें सबक देता है और हम उस दिन अहद करते हैं, अगर उन्होंने अपने बच्चे भी कुर्बान कर दिए और अपनी औलादें भी भूख और प्यास में कुर्बान कर दी, तो आका करीम ने फरमाया, लोगों मैं तुम्हारे अंदर वो चीज़ें छोड़ी हैं, अगर तुम उनको मजबूती से पकड़ लो तुम कभी भी गुमराह नहीं हो। जिस तरह पिछली उम्मतें अंबिया अलैहिमुस्सलाम के चले जाने के बाद दोबारा गुमराही में पलट गई, गुमराही की तरफ चली गई, तो ऐसा नहीं कि तुम भी गुमराही की तरफ चले जाओ। अगर तुम मेरी नसीहत पे अमल करो तो 2 चीज़ें तुम्हारे अंदर ऐसी छोड़ के जा रहा हूँ, उनके दामन को मजबूती से थाम लो तो कभी भी गुमराह नहीं हो। उनमें से पहली चीज़ किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब, और दूसरी भारी चीज़ जो मैं तुम्हारे अंदर छोड़ के जा रहा हूँ वो मेरे अहले बैत नबूवत है। तो हुजूर ने तो ज़मानत दी थी कि तुम गुमराह नहीं हो, लन तदिल्लु, तुम कभी भी गुमराह नहीं हो। और ये 73 ग्रोहों में कैसे बट गए? तो हुजूर ने शर्त लगाई थी कि अगर तुम इन 2 चीज़ों को थामे रखोगे तो कभी भी गुमराह नहीं हो, एक अल्लाह की किताब और एक मेरे अहले बैत। गुमराही कैसे हुई? किसी ने किताब को छोड़ दिया, किसी ने अहले बैत नबूवत को छोड़ दिया। गुमराही तब हुई, किसी ने किताब की बात तो की लेकिन अहले बैत का बुग़्ज़ सीनों में पलता रहा, और किसी ने अहले बैत के नाम की दुहाई तो दी लेकिन किताब के पारे भी पूरे ना माने। तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारे एक हाथ में कुरान है, एक हाथ में अहले बैत नबूवत का दामन। तो जिसने किताबुल्लाह को छोड़ा वो भी गुमराह हो गया, और जिसने अहले बैत के दामन को छोड़ा वो भी गुमराह हो गया, और जिसने दोनों के दामन को पकड़ लिया तो वो कामयाब हुआ, बामुराद हुआ और हिदायत पे गामज़न हुआ। फरमाया तुम्हारे अंदर मेरे अहले बैत की मिसाल
ایسے ہے جس طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی تھی، جو اس کشتی میں سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا، اور جو اس کشتی میں سوار نہ ہو سکا، پیچھے رہ گیا، وہ ہلاک ہو گیا۔ تو جو اہل بیت کی محبت کی کشتی میں بیٹھے گا، ان کی عقیدت کی کشتی میں بیٹھے گا، وہی نجات پائے گا۔ جو اہل بیت کا بغض سینے میں پالتا رہا، نجات اس کا مقدر نہیں ہو سکتا۔ اور ایک روایت میں حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرے اصحاب کی مثال ستاروں کی طرح ہے، تم جس کے پیچھے بھی چلو گے منزل پا جاؤ گے۔ علماء نے اس کے ان دو احادیث کو جمع کر کے بڑا خوبصورت نتیجہ نکالا۔ آج کل تو منزل کا تعین کرنے کے لیے جدید آلات دستیاب ہے۔ اس زمانے میں جب سفر کیا جاتا تھا تو ستاروں سے رہنمائی حاصل کی جاتی تھی۔ تو سمندر کا سفر ہو اور ستاروں پہ نظر ہو تو سمت درست رہے گی اور آپ ساحل آشنا ہوں گے۔ لیکن اگر کوئی شخص سمندر میں بغیر کشتی کے سفر کرنا چاہے اور چھلانگ لگا دے، ستاروں پہ نگاہ رکھے، تو کتنی دیر تک تیر سکے گا؟ بازو شل ہو جائیں گے، بالآخر سمندر کی خونی موجوں کا شکار ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی کشتی پہ بیٹھ جائے اور ستاروں کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھتا تو پھر وہ کشتی کو کتنی دیر تک سمندر میں چلاتا رہے گا؟ وہ وہیں گھومتا رہے گا، منزل تک نہیں پہنچ پائے گا۔ اگر اس نے کنارے پہ پہنچنا ہے، ساحل پہ جانا ہے، ساحل مراد کو پانے کے لیے اس کو کشتی میں بیٹھنا ہوگا، ستاروں پہ نظر رکھنا ہوگی۔ اس لیے جو لوگ کشتی کو چھوڑ گئے اور انہوں نے ستاروں کی بات کی، منزل ان کا بھی مقصود نہ ہوا۔ اور جنہوں نے جو ہے وہ کشتی کو ہی مقصود سمجھ کے ستاروں کو چھوڑ دیا تو نتیجہ ان کو بھی حاصل نہ ہوا، اور انہیں مبارک کو جو بیٹھے کشتی میں ہیں، نظر ستاروں پہ ہے۔ اور مولانا حسن رضا بولے، اہل سنت کا ہے بیڑا پار کہ اصحاب رسول نجم ہیں اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ۔ تو ہم اصحاب رسول کو بھی مانتے ہیں اور اہل بیت کے در کے بھی گدا ہیں۔ بلکہ میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں، اور وہ یہ کہ اہل بیت نبی کے گھر والے ہیں اور اصحاب رسول نبی کے در والے ہیں۔ آقا کریم علیہ السلام کی عادت یہ تھی کہ جب سفر پہ جاتے تو اہل خانہ کو، اقربا کو، اصحاب رسول کو سب سے مل کر حضور تشریف لے جاتے۔ لیکن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سب سے آخر میں ملتے، اور جب سفر سے واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے حضرت فاطمہ کو ملتے۔ اور یہ محبت کا ایک رنگ ہوتا ہے کہ کم از کم جدائی کے لمحے جو ہیں وہ پڑے تو سیدہ سے سب سے آخر میں ملتے۔ اور یہ محبت کی علامت ہوتی ہے، جو بہت پیارا ہو بندہ اس سے سب سے آخر میں ملتا ہے کہ اب تیرے بعد کسی کو نہیں ملوں گا، اور جب واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے انہیں ملتے۔ تو حضور کے عمل سے، حضور کے انداز زندگی سے یہ پتہ چلتا تھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور کو کتنا پیار ہے۔ تشریف لاتی فَأَجْلَسَهَا فِي مَجْلَسِهِ، حضور انہیں اپنی مسند کے اوپر بٹھاتے، ان کی پیشانی چومتے، عزت و وقار سے نوازتے۔ لیکن حضور کا عمل، حضور کا رویہ، حضور کا انداز محبت یہ بتا رہا تھا کہ اس شہزادی سے حضور کا کتنا پیار ہے۔ لیکن اس کے باوجود حضور نے ارشاد بھی فرمایا کہ یہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور پھر یہ بھی فرمایا جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا، دکھی کیا، پریشان کیا، اذیت میں مبتلا کیا، اس نے مجھے دکھی اور اذیت ناک کیا۔ مجھے بتائیے کسی عورت کے لیے سب سے بڑا دکھ کیا ہوتا ہے؟ کہ اس کے بیٹے کو تکلیف پہنچے، اس کی بیٹی کو تکلیف پہنچے۔ اپنی تکلیف کو وہ گوارا کر لیتی ہے، اپنی اولاد کی تکلیف اس کو گوارا نہیں ہوتی۔ اور اگر کسی خاتون کے سامنے اس کے بیٹے
کو تکلیف پہنچے، اذیت پہنچائی جائے، حتیٰ کہ شہید کر دیا جائے، تو پھر کیا اس پر گزرتی؟ سیدہ فاطمہ تو زہرا کے شہزادے کو پیاسا رکھ کے کربلا میں شہید کیا گیا۔ اس خاندان کے چشم و چراغ جس طرح اذیت میں مبتلا ہوئے، چھوٹے علی اصغر کی گردن میں 2 شاخہ تیر مار کر کے انہیں شہید کیا گیا، اور دیگر شہزادگان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، تو کیا گزری ہوگی سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے دل پر، ان کے قلب اطہر پر؟ تو پھر وہ کتنی ناراض ہوئی ہوں گی اور کس قدر ان کو دکھ اور صدمے کی کیفیت پہنچی ہوگی۔ تو اب حضور نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا، دکھی کیا، آزردہ کیا، پریشان کیا، تو اس نے مجھے آزردہ کیا، اس نے مجھے پریشان کیا، اس نے مجھے دکھ دیا، اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، اس نے مجھے غضبناک کیا۔ تو ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو یزید کو رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ جس پر قہر و غضب نازل ہوا، اللہ کے رسول بھی ناراض ہیں، شہزادی رسول بھی ناراض ہیں، تو جس پہ رسول ناراض ہیں اس پہ رب راضی ہو سکتا ہے؟ اس پہ اللہ رحمتیں نازل کرے گا یا قہر و غضب نازل کرے گا؟ تو وہ کس طرح رحمتوں کا مستحق ہو سکتا ہے جس پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غضبناک ہیں؟ تو سیدہ فاطمہ سے حضور بہت زیادہ پیار کرتے تھے، اور جب وہ کوئی کام کہتی تھی تو حضور اس کو ٹالتے نہیں۔